बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर हम आपको बताएंगे कि हज़रत इमाम मेहदी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कौन है और हज़रत इमाम मेहदी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कब तशरीफ़ ला रहे हैं, और क्या हज़रत इमाम मेहदी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का ज़हूर हो चुका है, और क्या हज़रत इमाम मेहदी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आकर फ़लस्तीन को आज़ाद करवाएंगे। दोस्तों, इमाम मेहदी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का ज़हूर कुर्ब क़यामत के करीब होगा, यानी आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का ज़हूर क़यामत की निशानियों में से एक निशानी है। क़यामत के दिन के अलामात और निशानियाँ ऐसी चीज़ हैं जो क़यामत से पहले रोनुमा होंगी, और उनका मतलब ये होगा कि क़यामत बिल्कुल करीब आ गई है। उन निशानियों को छोटी और बड़ी निशानियों में तकसीम किया गया है। चुनाचा उनमें से छोटी अलामात अमूमी तौर पर ऐसी हैं जो क़यामत से पहले रोनुमा होंगी, और इन्हीं में से कुछ ऐसी भी हैं जो रोनुमा होकर गुजर चुकी हैं। क़यामत की छोटी निशानियाँ बहुत ज़्यादा हैं। मुतअद्दिद हदीस में उनका तज़किरा मिलता है। हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी शहादत की उंगली और दरमियानी उंगली को जोड़कर फरमाया, मेरी बाअसत और क़यामत इस तरह हम जोड़ हुए हैं। और हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, उस ज़ात की कसम जिसके कब्ज़े कुदरत में मेरी जान है, दुनिया उस वक्त तक ख़त्म नहीं होगी जब तक कि लोगों पर ऐसा दिन ना आ जाए जिसमें ना कातिल को ये इल्म होगा कि उसने क्यों कत्ल किया, और ना मकतूल को ये खबर होगी कि वो क्यों कत्ल किया गया। अर्ज़ किया गया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये कैसा होगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बाकसरत गश्त तो खून होगा, कातिल और मकतूल दोनों अपनी बदनीयती इरादे की वजह से दोज़ख में जाएंगे। और يا इब्ने माजे حبيبي में हज़रत अनस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का إن أهل इरशाद मनकूल الكوفة है। قد वो تألبوا फरमाते لقتال हैं, क्या मैं तुम्हें ऐसी बात ना बताऊं जो मैंने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुनी थी, और मेरे बाद तुम्हें और कोई बयान ना करेगा। मैंने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना कि क़यामत की निशानियों में से चंद ये हैं कि इल्म उड़ जाएगा, जहालत ज़ाहिर होगी, जिना आम हो जाएगा, शराब पी जाएगी, मर्द कम हो जाएंगे और औरतों की तादाद बढ़ जाएगी, हाथा के 50 औरतों की कफालत एक मर्द करेगा। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रिवायत करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब मौसलात को ज़ाती दौलत, अमानत को गनीमत, ज़कात को तावान समझना जाने लगेगा, गैर दीनी कामों के लिए इल्म हासिल किया जाएगा, मर्द अपनी बीवी की फर्माबरदारी करेगा और अपनी माँ की नाफरमानी, अपने दोस्तों को करीब करेगा और बाप को दूर, सजदों में आवाज़ बुलंद होने लगेंगे, कबीले का बदकार शख्स उनका सरदार बन बैठेगा, जलील आदमी कौम का लीडर यानी हुक्मरान बन जाएगा, और आदमी की इज्जत महज उसके शर से बचने के लिए की जाएगी। गाने वाले औरतें और गाने बजाने का सामान आम हो जाएगा, खुले आम और कसरत शराबें पी जाने लगेंगी, और बाद वाले लोग पहले वाले लोगों को लान तान से याद करेंगे। उस वक्त सुर्ख आने, जलजले, ज़मीन में धंस जाने, शक्लें बिगड़ जाने, आसमान से पत्थर बरसाने और तरह तरह के लगातार अजाबों का इंतज़ार करो। ये निशानियाँ यके बाज देगरी यूँ ज़ाहिर होंगे जिस तरह किसी हार का धागा टूट जाने से गिरते हुए मोती का तंतना बन जाता है। दोस्तों, हज़रत इमाम मेहदी राज़ी अल्लाह तआला अन्हु हज़रत इमाम हसन और हज़रत इमाम हुसैन राज़ी अल्लाह तआला अन्हु की औलाद में से होंगे। इमाम मेहदी राज़ी अल्लाह तआला अन्हु रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की औलाद भी नेक शख्सियत होगी। आप राज़ी अल्लाह तआला अन्हु का ज़हूर आखिरी ज़माने में हो। आप राज़ी अल्लाह तआला अन्हु के ज़रिए अल्लाह तबारक व तआला लोगों की मलामात सवार देगा। उनकी वजह से ज़मीन में अदल इंसाफ इस तरह भरपूर होगा जैसे इस ज़मीन पर जुल्म ज़्यादती का राज था। आप राज़ी अल्लाह तआला अन्हु का नाम हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम पर होगा, और आप राज़ी अल्लाह तआला अन्हु के वालिद का नाम भी हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद के नाम पर, यानी उनका नाम मोहम्मद बिन अब्दुल्ला या अहमद बिन अब्दुल्ला मेहदी होगा। आप राज़ी अल्लाह तआला अन्हु का निस्ब फातिमा ज़हरा राज़ी अल्लाह तआला अन्हु से जाकर मिलेगा, और आप राज़ी अल्लाह तआला अन्हु सैयदना हसन बिन अली राज़ी अल्लाह तआला अन्हु की औलाद से होंगे। आप राज़ी अल्लाह तआला अन्हु के ज़हूर पज़ीर होने के अलामात ये होंगे कि आप जिस वक्त ज़हूर होगा उस वक्त ज़माने के लोग बहुत बिगड़ चुके होंगे, धरती पर जुल्म ज़्यादती का राज होगा। हज़रत इमाम मेहदी राज़ी अल्लाह तआला अन्हु के ज़हर से काबिल सूरज एक ख़ास निशानी से तलू होगा, और ये सूरज का मगरिब से तलू होना नहीं बल्कि एक और निशानी होगी। मशरिक़ की तरफ से एक बड़ी रोशनी सितारा बहुत लंबी दुम वाला तलू होगा। दुनिया देर तक उसको देखेगी। इमाम मेहदी राज़ी अल्लाह तआला अन्हु की आमद से कबिल
رمضان المبارک کی پہلی تاریخ کو سورج گرہن ہوگا، اور یہ ایک ہی رمضان میں 2 بار چاند گرہن ہوں گے، اور یہ واقعہ اس سے قبل کبھی نہیں ہوا ہوگا۔ سال حج کے موقع پر سیدنا امام مہدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ظہور ہوگا۔ اس حج پر مینا کے میدان میں بہت بڑی جنگ ہوگی، قبائلی درمیان قتل وغیرہ سے بہت زیادہ خون خرابہ اور تباہی ہوگی۔ اس کے بعد لوگ اپنی پناہ گاہ ڈھونڈیں گے کہ کس کے دامن میں پناہ مل جائے۔ بس وہ پناہ گاہ حضرت امام مہدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بنایا گیا ہے، اور حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارشاد فرمایا، مہدی مجھ سے ہوں گے، یعنی کہ میری نسل سے ہوں گے۔ ان کا چہرہ خوب نورانی، چمکدار اور ناک بلند ہوگی۔ زمین کو عدل انصاف سے باتیں جس طرح ظلم جوڑ سے بھری ہوں گی۔ مطلب یہ کہ حضرت امام مہدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت سے پہلے دنیا میں ظلم زیادتی کی حکمرانی ہوگی، اور عدل انصاف کا نام نشان تک نہ ہوگا۔ اور حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک بڑی آزمائش کا ذکر فرمایا جو اس امت کو پیش آنے والی ہے۔ ایک زمانے میں اتنا شدید ظلم ہوگا کہ کہیں پناہ کی جگہ نہ ملے گی۔ اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ میری اولاد میں ایک شخص کو پیدا فرمائے گا جو زمین کو عدل انصاف سے بھر دے گا، ویسے ہی بھر دے گا جیسے وہ پہلے ظلم و جوڑ سے بھر چکی ہو۔ زمین اور آسمان کے رہنے والے سب ان سے راضی ہوں گے۔ آسمان اپنے تمام بارش موسلادھار برسائے گا، زمین اپنی سب پیداوار نکال کر رکھ دے گی، یہاں تک کہ زندہ لوگوں کو تمنا ہوگی کہ ان سے پہلے جو لوگ تنگی اور ظلم کے حالات میں گزر گئے ہیں، کاش وہ بھی اس سما کو دیکھتے۔ اس برکت کے حالات پر وہ 7 یا 8 یا 9 سال تک زندہ رہیں گے۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اگر دنیا کے زمانے میں صرف ایک ہی رات باقی رہ گئی تو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ اس رات کو لمبا فرما دے گا، یہاں تک کہ میرے اہل بیت میں سے ایک شخص بادشاہ بنے گا جس کا نام میرا نام اور جس کے والد کا نام میرے والد کے نام جیسا ہو، اور وہ زمین کو انصاف اور عدل سے لبریز کر دے گا جس طرح وہ ظلم زیادتی سے بھری ہوئی تھی، اور وہ مال کو برابر تقسیم کرے گا، اور اللہ رب العزت اس امت کے دلوں میں غنا پیدا فرما دے گا، اور وہ 7 یا 9 سال تشریف فرما رہیں گے۔ پھر حضرت امام مہدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے کے بعد زندگی میں کوئی خیر یعنی کہ بھلائی باقی نہیں رہے گی۔ اور حضرت جابر بن عبداللہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا کہ میری امت میں سے ایک جماعت قیام حق کے لیے کامیابی جنگ قیامت تک کرتی رہے گی۔ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں، ان مبارک کلمات کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یوں ارشاد فرمایا، آخر میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام آسمان سے اتریں گے تو مسلمانوں کے امیر حضرت امام مہدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان سے عرض کریں گے، تشریف لائیں، ہمیں نماز پڑھائیں۔ اس کے جواب میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام فرمائیں گے، اس وقت میں امامت نہیں کروں گا، تمہاری باز باز پر امیر ہے، یعنی حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس وقت امامت سے انکار فرما دیں گے، اس فضیلت اور بزرگی کے بنا پر جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس امت کو عطا کیا۔ دوستوں، اس کا ہرگز مطلب یہ نہیں ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے افضل حضرت امام مہدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوں گے، بلکہ یہ اس وقت کے لیے آزاد ہوگا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے جلیل القدر پیغمبر حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس امت کے پیچھے نماز پڑھیں۔ اور حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کیا دین کی کمزوری ہو جانے کے حالات میں دجال نکلے گا؟ اور دجال سے متعلق تفصیلات بیان کرنے کے بعد فرمایا، اس کے بعد حضرت عیسیٰ علیہ السلام آسمان سے اتریں گے اور وہ وقت سحر یعنی صبح صادق سے پہلے آواز دیں گے کہ اے مسلمان، تمہیں اس جھوٹے خبیث دجال سے مقابلہ کرنے میں کیا چیز بنی ہے؟ تو لوگ کہیں گے کہ یہ کوئی جناتی مخلوق ہے۔ پھر آگے بڑھ کر دیکھیں گے تو انہیں حضرت عیسیٰ علیہ السلام نظر آئیں گے۔ پھر نماز فجر کے لیے اقامت ہوگی تو ان کا امیر کہے گا، اے روح اللہ، امامت کے واسطے آگے تشریف لائیں۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام فرمائیں گے، تمہارا امام ہی تمہیں نماز پڑھائے گا۔ اور اس وقت کے امام حضرت امام مہدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب لوگ نماز سے فارغ ہو جائیں گے تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام قیادت میں دجال سے مقابلے کے لیے نکلیں گے۔ دجال جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو دیکھے گا تو وہ خوف کے مارے نمک کی طرح پگھلنا شروع کر دے گا اور وہاں سے بھاگنے لگے گا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس کا پیچھا کریں گے اور اس کو باب لطف پر قتل کر دیں گے۔ پھر اس کے بعد
مسلمان اور یہودیوں کے درمیان جنگ ہوگی، اور اس وقت تمام مسلمان یہودیوں کو جہنم وصال کر دیں گے اور اس دنیا کو یہودی کے گن سے صاف کر دیں گے۔ دوستو، حضرت امام مہدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اطاعت واجب ہے۔ حضرت سبحان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب تم خراسان کی طرف سے سیاہ پرچموں کا قافلہ آتے ہوئے دیکھو تو اس میں ضرور شامل ہو، اگرچہ برف پر اسیر کر آنا پڑے، کیونکہ اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے خلیفہ حضرت امام مہدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوں گے۔ ایک اور روایت میں آتا ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، محرم کے مہینے میں آواز دینے والا آسمان سے آواز دے گا، خبردار آگاہ ہو جاؤ، بے شک فلاں بندہ اللہ رب العزت کا چنا ہوا یعنی کہ منتخب کردہ شخص ہے، بس تم ان کی بات سنو اور ان کی اطاعت کرو۔ حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس شخص نے دجال کے آنے کا انکار کیا، یقیناً اس نے کفر کا انتخاب کیا، اور جس نے حضرت امام مہدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تشریف لانے کا انکار کیا، یقیناً اس نے بھی کفر کیا۔ دوستو، اس حدیث سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ حضرت امام مہدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جلد ہی اس دنیا میں تشریف لانے والے ہیں، اور ان کا ظہور بہت جلد ہونے والا ہے، کیونکہ یہ دنیا ظلم و ستم سے بھر چکی ہے، اور یہ دنیا مسلمانوں پر سے تنگ ہوتی جا رہی ہے۔ اور اب اس چیز کو بخوبی ملاحظہ کر سکتے ہیں کہ فلسطین کے اندر کس طرح اہل کفار نے مسلمانوں کے اوپر اس دنیا کو تنگ کر دیا ہے۔ چنانچہ اب مسلمانوں کی واحد امید حضرت امام مہدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہی ہے۔ حضرت امام مہدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہی آئیں گے، اور مسلمان ان کے ساتھ مل کر جہاد کریں گے، بیت المقدس کو فتح کریں گے، یہودیوں کو اس دنیا سے ختم کریں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ فلسطینیوں کو اس ظلم سے آزادی دلائے اور یہودیوں کا اس دنیا سے خاتمہ کر دے، آمین۔ دوستو، امید کرتے ہیں ہماری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو کو لائک اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔